چھوٹی عمر کا بچہ جب کھیلنے کودنے کے بعد اپنی والدہ کے پاس جاتا ہے اور والدہ اس کی چھاتی پہ آگ آگ دیکھتی ہے کہ ہاں میرے بچے کی دل کی دھڑکن بہت تیز ہے، لگتا ہے اس کو کوئی دل کی پرابلم، بھائی ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ وہ نوجوان ہوتے ہیں ان میں دل کی دو آواز ہوتی ہیں، لب ڈب، یعنی کہ دو اس کو نا ساؤنڈ سنائی دیتی ہیں، S1 اور S2، لیکن بچوں کے اندر ایک ایکسٹرا ساؤنڈ ہوتی ہے جس کا نام S3 ہے۔ وہ ہوتی کیوں S3 جو ہے نا، جب بچہ ایکسرسائز کرتا ہے یا کھیلتا کودتا ہے، آپ کو پتا بچے جو ہے نا وہ بہت زیادہ کھیلتے کودتے ہیں چھوٹی عمر کے اندر، جب وہ کھیلتے کودتے ہیں تو ان کی باڈی کو زیادہ بلڈ چاہیے ہوتا ہے۔ جب ان کی باڈی کو زیادہ بلڈ چاہیے تو جو دل کے اوپر والے یعنی کہ ایٹریا، جن کو اوپر والے کھانے نا، وہ نیچے والے یعنی کہ وینٹریکل کو بلڈ دیتے ہیں بہت زیادہ مقدار میں۔ جب اوپر سے بہت زیادہ مقدار میں نیچے بلڈ آتا ہے نا، خون نیچے آگ بجتا ہے نیچے والے جو ہے نا مطلب کہ وینٹریکلس کے اندر، تو اس میں کی وجہ سے ایک ایکسٹرا ساؤنڈ پیدا ہوتی ہے جس کو S3 کہتے ہیں۔ تو اس لیے بچوں کے اندر جو S3 ساؤنڈ ہے یہ کوئی اب نارمل ساؤنڈ نہیں، یہ نارمل ہے، یہ ایکسرسائز کے دوران ہوتی ہے۔ یہ ایتھلیٹس جو ہوگی یعنی کہ ایتھلیٹس ہوتے ہیں یا جم وغیرہ کرنے والے، ان کے اندر بھی یہ سنائی دیتی ہے۔ تو یہ کوئی اب نارمل ساؤنڈ نہیں، یہ نارمل ہے، یہ پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے جو بچوں کے اندر ہے، دل کی دھڑکن بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے۔